वेलकम बैक नाज़रीन। बात हम कर रहे हैं कि ईरान और अमेरिका की जो बातचीत है वो डायरेक्टली कितनी जल्दी शुरू होगी, ऑल्दो एज वी ऑल एग्री कि बातचीत तो हो रही है बिहाइंड द सीन्स। एक कमांडर साहब, आप ये बताइएगा कि जो मामलात हैं, एक तो जाहिर है कि ये कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ पे जो ब्लॉकेड है वो ख़त्म किया जाए, लेकिन साथ साथ शायद आप भी ये देख रहे हैं कि जो न्यूक्लियर से ताल्लुक़ है जिन मामलात का, उस पर भी कोई अग्रीमेंट जो है वो चाहते हैं कि कोई बिफोर दे एक्चुअली सिट डाउन तो कुछ मामलात सुधार की तरफ जाएं। तो आप क्या देख रहे हैं? हाउ आर यू सीइंग दिस रिक्वायरमेंट बाय बोथ साइड्स? नसीम साहब, देखिए, ये वो वर्ल्ड वॉर 1 और 2 का जमाना नहीं है जब मीडिया होता ही नहीं था। जंग जब खत्म हुई थी वर्ल्ड वॉर 1 और 2, तो अमेरिका के लॉसेस जो उन्होंने वॉर के दौरान कहे थे वर्सेस जो एक्चुअल थे, सबसे ज्यादा तजाद उसमें था। क्योंकि परसेप्शन उस वक्त, क्योंकि ज्योग्राफिकली अमेरिका दूर था, तो उस वक्त ये छुपाए जा सकते थे। अब जितने लॉसेस हो रहे हैं वो छुपाए नहीं जा सकते। जिस तरफ आप इशारा कर रही हैं, स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ की तरफ इशारा कर रही हैं, और ये जो इशारे मिल रहे हैं अभी भी, देखिए, अभी हम दूर सिर्फ इसलिए हैं मुज़ाकरात के कि ये एक एलिमेंट ऑफ रियलाइजेशन अपनी जगह है, लेकिन जो परसेप्शन बिल्ड हो जाती है, आप देखिए, जो प्रूवन उसके पास लीवरेज ईरान के पास चले गए हुए हैं, वो एनरिच्ड यूरेनियम अभी तक ईरान के पास है, स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ अभी तक ईरान के पास है, एबिलिटी टू डिस्ट्रॉय एंड न्यूट्रलाइज द नेबरिंग रीजनलाइज्ड कंट्री वो अभी तक उनके पास है, हूतीज का, लेबनान का, इराक के अंदर जो मलेशिया है वो अभी तक उसका एडवांटेज है। तो मैं ये कहना चाह रहा हूं कि अब वो ऑप्टिक्स की जंग है नहीं, बड़ी जल्दी दुनिया रियलाइज करती है। ईरान ये कॉम्प्रोमाइज नहीं कर रहा कि जैसे मैंने कहा कि 47 साल में उसको तो ये न्यू फाउंड अपने लीवरेजेस का पता ही नहीं था। जब जंग के दूसरे दिन या तीसरे दिन मुझसे पूछा गया था, मेरा कोई वो तो नहीं था प्रेडिक्शन करता, लेकिन मुझे कहा गया था जिस तरह उन्होंने लीडरशिप को एलिमिनेट किया, जिस तरह उन्होंने दुश्मन मुल्क के लोगों को रिक्वेस्ट की कि टेक ओवर कर लो, ये मैं पहले दिन से कह रहा हूं, आज तकरीबन 2 महीने हो गए। तो मैंने कहा था कि कभी भी आप दुश्मन के लोगों को अपनी विनिंग रेसिपी में नहीं डाल सकते, वो बोनस होता है अगर वो उठ के खड़े हो जाए, नंबर 1। तो आज देखिए कि उस वक्त मैंने ये कहा था कि जब भी जंग बंद हुई, 60 दिन पहले मैंने अर्ज किया था कि जब भी ये जंग बंद हुई, मिलिटरीली, इकोनॉमिकली, मिथ माइट, अमेरिका इजराइल वो नहीं रहेंगे जो आज हैं, और ईरान वो नहीं रहेगा जो जंग से पहले था। ईरान ने कम बैक किया, मैंने इसी पॉइंट ऑफ व्यू से कहा था, और अमेरिका ने और इजराइल ने अपनी वो मिथ खत्म की। आज आप देख लें कि जो JCPOA साइन हुआ था, वहां पर ईरान ने जितनी लंबी नेगोशिएशन चली थी, ऑलमोस्ट 2015 से 1.5 साल पहले तो एक्सटेंसिव चली थी, अमेरिका ने मनवा लिया था कि आप हैंडओवर करें, तमाम के तमाम इंस्पेक्शन हैंडओवर करें टू इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी कमीशन। आज वो नहीं है पोजीशन, आप देख लें, कई इंस्पेक्शंस हुई जिसके अंदर सीरियस वायलेशन नहीं हुई ईरान की, वो उस वक्त थी, आज नहीं है, हमारे पास वो ऑप्शन अवेलेबल नहीं है। सिर्फ एक डिस्पोजल का अगर रह गया है तो आज भी इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी कमीशन अवेलेबल है, बजाय इसको ईगो या एक अपना वकार का, या जिसको कहते हैं परसेप्शन या नैरेटिव बनाने की बजाय इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी कमीशन इन्वॉल्व आज भी हो सकती है, जैसे अमेरिका ने पहले किया था, ईरान ने भी एग्री किया था, वो इंस्पेक्शन करके इसको डिस्पोज ऑफ करें। तो इस सारे के अगर हम नजर रखते हैं तो अमेरिका का भी बहुत नुकसान हुआ है, मिलिटरीली भी हुआ है, उनके स्टेचर का भी हुआ है, ईरान का भी हुआ है। 270 बिलियन के करीब स्टडी आ रही है जो ईरान का हुआ है, तो ईरान को भी तो कुछ चाहिए। ईरान के अंदर जो सबसे ज्यादा पॉपुलर नारा जो मैं पढ़ रहा हूं, ईरान का थोड़ा सा अवेलेबल है डाटा, देखिए, वो एक ही लफ्ज बोल रहे हैं, वो कहते हैं नेवर अगेन, यानी हमने एक और चांस नहीं किसी को देना कि हमें अटैक करें। हाँ, बिल्कुल बिल्कुल अटैक करें। वो कहते हैं जी जो करना है, हम मरने को तैयार हैं, हम डबो दें, हमें तबाह कर दें, बट लेट इट बी द लास्ट टाइम। ये प्रेशर है इस वक्त हुकूमत ईरान के ऊपर। उनको ये पता है कि हमारे लोग भी 2-2 साल बाद, साल बाद, इस दफा तो 8 महीने बाद इस तरह की कुर्बानियां देने के लिए तैयार नहीं होंगे। तो उन्होंने जो कन्वर्ट करना है इनटू बार्गेन अभी करना है, इट इज ऑलमोस्ट लाइक नाउ और नेवर। तो इसीलिए ईरानियन कह रहे हैं नेवर अगेन, वो कह रहे हैं कि आज जो कुर्बानी लेनी है ले लो, लेकिन ये हर 2 साल बाद कोई अभी प्रेसिडेंट हो या अगला वाला हो, इसको हम जज और ज्यूरी खुद नहीं बना सकते। बेसिकली दिस इज इट। और जैसे आपने इनरिच यूरेनियम की बात की, IAEA के तहत तो ये जो इनरिच यूरेनियम है, अंडर देयर सुपरविजन उसकी इनरिचमेंट को रिड्यूस किया जा सकता है। ये जो टेक्निकल एक्सपर्ट्स हैं वो हमें बताते हैं। हमें ये नहीं बिल्कुल भी दिखाई देता कि ईरान विलिंगली कहेगा कि जी ये शिप आउट कर दें आप यूरेनियम यहाँ से टू अ थर्ड कंट्री। मेरा ख्याल दैट डज नॉट सीम टू बी पॉसिबल। थर्ड क्या, टू अनदर कंट्री। अगर इन्फ्लेशन में अमेरिका में इन्फ्लेशन का जो है वो इम्पैक्ट हो रहा है तो पाकिस्तान में भी हो रहा है। इस पे बात करते हैं। स्टे विद अस।
ویلکم بیک ناظرین. ہم بات کر رہے ہیں ایران امریکہ ٹاکس پر اور ذرا اسپیسیفکلی ہم فوکس کرتے ہیں اکنامک جو اس کا امپیکٹ ہے خاص طور پہ. ذرا پاکستان سے شروع کرتے ہیں فاروق صاحب. جی دیکھیے اسٹریٹ آف ہرموز انسانی تاریخ میں اس مکمل طرح پہلے کبھی بند نہیں اور اب انسانیت کو احساس ہونے لگا ہے کہ ان کا جو انحصار ہے ان کی جو ڈپینڈنس ہے وہ صرف تیل کے حوالے سے نہیں ہے. اب آپ دیکھیے کہ تقریباً 16 ملین ٹن فرٹیلائزر کا جو ہے وہ اسٹریٹ آف ہرموز سے گزرتا ہے. اب اگر فرٹیلائزر کی کمی ہو جاتی ہے اس کی قیمت بڑھ جاتی ہے تو دنیا بھر میں خوراک کی قیمت بڑھ جائے گی. تقریباً $1 بلین کا صرف ہیلیم کا جو موومنٹ ہے وہ اسٹریٹ آف ہرموز سے گزرتی ہے. اب اگر وہ نہیں ہو پائے گی تو آپ سوچیے کہ ہمارے ہسپتالوں میں جو MRI کی مشینیں ہیں وہ کام کرنا بند کر دیں گی. جو سیمی کنڈکٹرز ہے جس کے اوپر پوری آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا انفراسٹرکچر کا انحصار ہے وہ بند ہونا شروع ہو جائے گا. سلفر بہت بڑی مقدار میں اسٹریٹ آف ہرموز سے نکلتا ہے اور وہ گلف ممالک میں پروڈیوس ہوتا ہے. الومینم یہاں سے گزرتا ہے. تقریباً 33% جو LNG ہے وہ نیشنل گیس جو ہے وہ یہاں سے گزر کے جاتی ہے. یورپ میں دیکھیے آلریڈی جو گیس کی قیمت ہے وہ تقریباً 50% بڑھ گئی. تو یہ پہلی دفعہ پوری انسانیت کو میں سمجھ رہا ہوں کہ احساس ہو رہا ہے کہ ان کا انحصار کس بری طرح سے ہرموز کے اوپر ہے. تیل کا میں نے ذکر نہیں کیا یہ باقی ساری اشیاء کا بھی ہماری ڈپینڈنسی کتنی زبردست. پاکستان کا جو ترقی پذیر ممالک ہیں ان کے اوپر جو معاشی امپیکٹ ہے وہ ترقی یافتہ ممالک کے مقابلے میں کہیں زیادہ ہے. جو تیل کی قیمت ہے اور جو دنیا بھر کی اکانومیز ہیں ان کے اوپر نسیم بڑی ریسرچ ہوئی ہے پچھلے 40-50 سال میں اور خاص بینچ مارک جو ہیں وہ سامنے رکھ دیے گئے ہیں. کہا جاتا ہے کہ اگر $100 فی بیرل قیمت جاتی ہے تو دنیا بھر میں جو خاص طور پہ مغربی ممالک ہیں ان میں ریسیشن جو اکانومی میں وہ آنا شروع ہو جاتا ہے. اگر $120 پر بیرل تیل کی قیمت جاتی ہے تو دنیا بھر کی ایئر لائنز جو ہیں وہ بینکرپسی کی طرف جانا شروع ہو جاتی ہیں. اگر یہ $130-135 پہ چلی جاتی ہے تو جو ترقی پذیر ممالک ہیں ان کے ڈالر کے حوالے سے خزانے خالی ہونا شروع ہو جاتے ہیں اور ان کو سالوینسی کی پرابلم ان کو بینکرپسی کی پرابلم جو ہے وہ شروع ہو جاتی ہے. تو ہمارا دنیا بھر کا جو انحصار ہے وہ تیل کی قیمت کے اوپر بڑا ڈائریکٹلی اس کا امپیکٹ. جب تیل کی قیمت بڑھتی ہے تو پھر ریٹ آف انفلیشن بڑھ جاتا ہے. جب ریٹ آف انفلیشن بڑھتا ہے تو پھر جو دنیا بھر کے سینٹرل بینکس ہیں وہ ریٹ آف انٹرسٹ نیچے نہیں لا سکتے. جب وہ نیچے نہیں لا سکتے تو پھر جو GDP کی گروتھ ہے وہ نہیں ہو پاتی. جب GDP کی گروتھ رک جاتی ہے تو پھر بے روزگاری. تو آپ یہ بتا رہے ہیں ویپن سے کہیں زیادہ یہ ڈیٹیرنس بن کے سامنے آتا ہے. یعنی آپ جس طریقے سے آپ نے بیان کیا ہے اس کا مطلب تو یہ پھٹا ہی بیٹھ جائے سب کا. یعنی کہ اٹ وڈ بی اے ٹوٹل ڈیزاسٹر اگر یہ معاملات اس طرف چلنے لگیں. تو پھر یہ بات درست ہوگی شاید کہنی کہ جنگ جو ہے وہ کموڈور صاحب از ناٹ لائکلی سیناریو ایٹ آل. جی ایکچولی دیکھیے جیسے میں نے کہا کہ جنگ اگر امریکہ کو چوائس دیا جائے تو 40 دن امریکہ جیسی سپر پاور کے پاس, جیسے میں نے پچھلی دفعہ ویپنز بتائے تھے بیکڈ بائی اسرائیل, یہ کوئی بہت بڑا چیلنج نہیں تھا. اگر ہم مائٹ جو انہوں نے مینٹین کی ہوئی تھی تو اگر وہ 40 دن میں نہیں کر سکے تو میرا خیال ہے خدا نہ خواستہ اگر 40 دن اور بھی رہے تو آلموسٹ اسی سٹیج پر مذاکرات کر رہے ہوں گے. یہ ابھی آپ نے فرمایا کہ یہ جو ان کے پاس ویپن سے سب کچھ تھا وہ چیلنج نہیں تھا اتنا بڑا. کیوں کیسے نہیں تھا؟ اگر نہیں تھا تو پھر بنا کیسے؟ which means کہ there was something جو کیلکولیشن میں نہیں تھی. آپ بھی فرما رہے ہیں کہ چیلنج نہیں تھا. چیلنج نہیں تھا اگر دوسری طرف سے کوئی جواب نہ ہوتا. ایک ویکیوم میں چیلنج نہیں تھا, لیکن جب ایلیمنٹس نکلے, چاہے جنگ کو پھیلا دینا, چاہے اس طرح کی ریزسٹنس کرنا, چاہے میزائل, مطلب 10 چیزیں جس کی وجہ سے صرف چیلنج تو تھا یا نہیں تھا؟ جی بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں. ہمیں ملٹری اسٹریٹجی میں وار کالجز اور نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی میں یہ پڑھایا جاتا ہے کہ ہم ہائپوتھائز کرتے ہیں دشمن کو پہلے,
موسٹ لائکلی پہلے کرتے ہیں, نمبر 2 لیس لائکلی کرتے ہیں, اور تیسرے نمبر پر کرتے ہیں کہ لیس لائکلی بٹ موسٹ ڈینجرس. یہ تیسرے نمبر پر ہوتا ہے. تو ان کا تیسرے نمبر کا ہائپوتھائزیشن مٹیریلائز ہو گئی ہے. جب وہ ہوتی ہے تو اس کی کانٹیجنسی, آلدو میں نے عرض کیا وہ لیسٹ لائکلی ہوتا ہے لیکن وہ موسٹ ڈینجرس ہوتا ہے. امریکہ کے صدر کو اگر نتن یاہو ویڈیو پر دکھا کے کہے کہ جناب آپ وینزویلا پلس ہیں, تیسرے دن میں حکومت چینج ہو جانی ہے, لوگوں نے سڑکوں پہ نکل آنا ہے, آپ کا تو 5-10% اگر ویپن پوائنٹ آف ویو سے ڈسکشن ہوئی ہو تو 5-10% پر ان کو کہا گیا ہوگا کہ آپ ویپن ایکسپینڈ کریں گے, اتنی ڈٹر کریٹ کریں گے, 3 جا کے بحری بیڑے کھڑے کر دیں گے ان کے گرد, درجنوں آپ ڈسٹرائرز پہنچا دے کے ایئر ڈومیننس آپ کے پاس ہوگی. تو جو پکچر آپ کو دی جاتی ہے یو ٹینڈ ٹو بلیو, اگر خاص طور پہ آپ نے وینزویلا جیسا کامیابی سے جی بٹ سر مائی پوائنٹ از کہ وہ تو دیٹ واز نانسنس نا. یعنی ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے جب ہم آبجیکٹیولی ڈسکس کر رہے ہیں کہ وہ لیسٹ لائکلی تھا. وہ تو ایک بالکل ایک بوگس چیز تھی نا جو لے کے آئے اسرائیلی ان کے پاس. یہ تو بوگس تھی نا. اگر وہاں کوئی رہتا نا, ایران کچھ نہ ہوتا اور وہاں سے کوئی ریاکشن آتا, پھر تو وہ لیسٹ لائکلی ہم کہہ سکتے ہیں. آپ فرما رہے ہیں جو پریزنٹیشن دی گئی وہ بوگس پریزنٹیشن کو امریکہ جیسے ملک نے اس کو ایکسیپٹ کر لیا. یعنی کنٹری جدھر تھنک ٹینکس ہے, جدھر دنیا جہان کی بتایا جاتا ہے, ایک بڑی سوچ بچار ہے, تو یہ انہوں نے تو یہ کمال کیا نا جی. لیکن نسیم صاحبہ پھر یہ بھی تو دیکھیں نا کہ 18 ڈیفرنٹ انٹیلیجنس ایجنسیاں جو پریزیڈنٹ آف امریکہ کو رپورٹ کرتی ہیں. پریزیڈنٹ ٹرمپ نے پہلا ٹینیور بھی تو گزار لیا تھا بغیر حملہ کیے, براک اوباما نے نہیں گزارا, بائیڈن نے بھی گزارا, کلنٹن نے بھی گزارا, جارج بش نے بھی گزارا. تو دے نیو کہ یہ سینسیبل نہیں ہے, تو ایک وارننگ اٹیچ ہوتی ہے. وہی اب کر رہے ہیں کہ جب آپ وینزویلا جیسا آپریشن کرتے ہیں اور نتن یاہو آپ کو یہ کہے کہ آپ نے وینزویلا بائیں ہاتھ سے کیا ہے تو دائیں ہاتھ سے آپ کیا کر کے تاریخ میں اپنا نام لکھوا جائیں گے. آپ 47 سال سے کوئی نہیں کر سکا, آپ کر سکتے ہیں. تو دس از واٹ آئی ایم سیئنگ. اب نیول آفیسرز اور ملٹری آفیسرز کو کیوں ریزائن کروایا جاتا ہے؟ بالکل ایبسلیوٹلی. تو آپ ریلیٹ کریں نا, ڈاٹس کو کنیکٹ کریں. نہیں تو سر my only submission is کہ it was sheer stupidity, it was sheer nonsense کہ انہوں نے نہیں یہ دیکھا. بس anyway چلیں ناظرین, اس ختم کرتے ہیں آج کا پروگرام. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.